بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک بہت ہی پیارا فرمان بتاؤں گا. آپ دوستوں نے اس پر ضرور عمل کرنا ہے. جنت لے جانے والی دعا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص یقین کے ساتھ صبح کے وقت سید الاستغفار پڑھ لے اور اس دن شام سے پہلے فوت ہو جائے تو جنت میں جائے گا، اور جو شخص شام کے وقت سید الاستغفار پڑھ لے اگر اسی رات فوت ہو جائے تو سیدھا جنت میں جائے گا. وہ دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت اعوذ بک من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت. صدق اللہ العظیم. بخاری شریف کی حدیث ہے. میں اپنے دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس کو یاد کر لیں اور صبح و شام ضرور پڑھا کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.